120 स्कूप में आपका स्वागत है। आज दर्शकों हमारे बीच मौजूद है मालेगांव से मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल कासमी साहब। मोहम्मद इस्माइल कासमी साहब, आपका 120 स्कूप में स्वागत है। दोस्तों, ये मालेगांव की एक ऐसी शख्सियत है जिसने राजनीति में कदम रखा और मालेगांव की राजनीति को जो है एक दूसरी दिशा दी। मुफ्ती साहब, हम आपसे पूछना चाहेंगे कि आखिर क्या वजह हुई कि आपको राजनीति में आना पड़ा? मुल्क आज़ाद होने के बाद मुसलमानों को जो उनका अपना हक था वो मिला नहीं, और ख़ास तौर पर इस बात को महसूस किया जाता रहा कि अगर हम लोगों ने जद्दोजहद नहीं की तो जद्दोजहद ना करने की वजह से जो नुकसान और ख़सारा और हुकूक का ज़िया और बर्बादी होगी, किसी न किसी दर्जे में उसकी ज़िम्मेदारी हम पर भी आती है। इसलिए कहीं न कहीं से इस काम की शुरुआत और आगाज़ होना चाहिए। उसके लिए हमने अपने शहर से इस काम का आगाज़ किया और उसके लिए हमने पहले कारपोरेशन इलेक्शन के अंदर जो है अपने साथियों के साथ हमने आज से तकरीबन 6 साल पहले कदम रखा था। जी, जो कदम आपने रखा था शायद उसके ऊपर भी काफ़ी सवाल उठते रहे, आखिर क्या वजूहत रही होगी उसकी? नहीं, असल में बात कैसी है कि मुल्क आज़ाद होने के बाद हमारे अकाबिरीन, हमारे उलमा और इस मुल्क को आज़ादी दिलाने के लिए जिन मुसलमान ज़िम्मेदार अफराद ने कुर्बानियाँ दी थी, मुल्क आज़ाद होने के बाद उन्होंने सियासी मैदान को छोड़ दिया। जी, और सियासी मैदान को छोड़ देने की वजह से जहां आज हम बहुत ज़्यादा पिछड़ गए और दलितों से ज़्यादा पसमानदा हो गए, उसी के साथ एक बड़ा नुकसान ये हुआ कि मुस्लिम समाज और ख़ास तौर पर दीन से जुड़े हुए अफराद, उलमा और इस तबके के लोग ऐसा समझने लगे कि सियासत शजर ममनुआ है और सियासत में आना गुनाह कबीरा है, और सियासत में दीनदार लोगों का, मुसलमानों में यानी दीनी मिजाज रखने वालों का, उलमा का और अइम्मा का कोई मकाम नहीं है, इनका ये काम नहीं है। इस तरह का एक सोच जो बनी थी, उसकी वजह से मुखालफत दीनी तबके ही की तरफ से हुई। जी, तीसरे महाज का मालेगांव हमेशा से गढ़ रहा है। निहाल अहमद मरहूम जो है वो हमेशा मालेगांव को लीड करते रहे। आपने वहाँ के आपने एक तीसरा महाज भी बनाया, उसके बाद आप MLA भी बने हैं अभी उसके, तो किस तरह से आप अपनी जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं? बात कैसी है कि हम लोगों ने तो अपनी बस भर पूरी कोशिश की, लेकिन आपको पता है कि जमहूरियत में सर गिने जाते हैं। इकबाल ने कहा था कि जमहूरियत वो तर्ज हुकूमत है कि जिसमें लोगों को गिना करते हैं, तौला नहीं करते। आज जमहूरियत के अंदर कसरत की बुनियाद पर फैसले होते हैं, और इसी वजह से जो है हम लोग बहुत कुछ चाहने के बावजूद भी नहीं कर सकते। आज जैसे महाराष्ट्र के अंदर 288 MLAs पर मुश्तमिल जो है हमारी असम्बली बनती है, उसमें तन्हा एक आदमी क्या कर सकता है, लेकिन फिर भी पूरे महाराष्ट्र के अंदर हमने मालेगांव के लिए वो किया है जो महाराष्ट्र की तारीख में किसी MLA ने, किसी MP ने वो काम नहीं किया। बेघर लोगों के लिए हमने सरकार की जो स्कीम थी घर कुल योजना की, उसमें 11,520 मकानात के लिए हमने जद्दोजहद की थी, और उसमें से 8,000 मकानात बन चुके हैं। पूरे महाराष्ट्र के अंदर कहीं किसी जगह ये स्कीम कामयाब नहीं हो सकी, हमने इसको मालेगांव में कामयाबी के साथ इसको हम किनार किया। जी, जिस तरह से किसी ने कहा है कि कत्ल ऐसा हुआ किस्तों में मेरा, कभी बदले खंजर कभी कातिल बदल गए। इस देश में समाजवाद के नाम पर किसी समाजवादी पार्टी ने लूटा, सोशल इंजीनियरिंग के नाम पे कभी बहुजन समाज पार्टी ने लूटा, सेकुलरिज्म के नाम पे कभी कांग्रेस ने लूटा, और हिंदुत्व के नाम पे कभी भाजपा ने लूटा। तो क्या आप देश में कोई तीसरा विकल्प देखते हैं अभी? नहीं, बात कैसी है कि हमने तो इस प्रोग्राम ये बनाया कि पहले अपना घर दुरुस्त किया जाए और पहले अपने घर की तकालीफ ख़त्म की जाए। उसके लिए हमने मालेगांव से शुरुआत की। मालेगांव कारपोरेशन में पिछले 5 साल जो है हमने कांग्रेस के साथ पैक्ट करके काम का आगाज़ किया था, तो 11,520 मकानात की स्कीम ला करके हमने उसको बहुत कामयाबी के साथ चला रहे हैं। 8,000 मकानात की तामीर हो चुकी है, और उसी के साथ हम लोगों का प्रोग्राम ये है कि मालेगांव के जितने इशूज़ हैं, ख़ास तौर पर माइनॉरिटीज़ से जुड़े हुए, मुसलमानों से जुड़े हुए, जिसमें तालीम के साथ साथ रोज़गार भी है, उसके लिए हम जद्दोजहद और कोशिश कर रहे हैं।
बात ऐसी है कि केंद्र सरकार ने, मरकजी गवर्नमेंट ने महाराष्ट्र के लिए 5 पॉलिटेक्निक और 11 ITI देने का फैसला किया था। और मालेगांव के महाराष्ट्र के अंदर जो माइनॉरिटीज़ के मिनिस्टर हैं वो मुसलमान हैं, आरिफ नसीम साहब। लेकिन 4-4.5 साल का अरसा गुजर चुका, हम मालेगांव में पॉलिटेक्निक के लिए, ITI के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन 4.5 साल का अरसा गुजर जाने के बाद भी उन्होंने हमें मंजूरी नहीं दी। वो कांग्रेस के एक मिनिस्टर हैं और माइनॉरिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन कहते हैं ना कि दिल के फपोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। आज कांग्रेस कहो या बरसरे इक़्तिदार जो भी पार्टियां होती हैं, वो अगर मुसलमानों की नुमाइंदगी के लिए किसी को मौका देती है तो ऐसे ही शख्स को मौका देती है जो मुसलमानों का हमदर्द और खैरखाना हो, और जो सरकार की पॉलिसियों को एक नंबर पर रखे और अपने हम मज़हब, अपने भाइयों को दूसरे नंबर पर रखे। जी, तो जो महाराष्ट्र में जहाँ माइनॉरिटीज़ की बात होती है या मुसलमानों की बात होती है, तो इसको लेकर जो विकल्प सामने आ रहे हैं, कुछ दिनों पहले UDF आया था, अब वेलफेयर पार्टी आई है, फिर इसी तरह के और विकल्प देश में डेवलप हो रहे हैं, तो क्या आप भविष्य में ऐसा कोई तालमेल करना चाहेंगे उनसे? नहीं, मैंने तो आपसे ये बात की, हम पहले ये चाहते हैं कि हमारा अपना घर दुरुस्त हो जाए, हमारे अपने मसाइल हल हो जाएं, और हम वही करना चाहते हैं जो हम कर सकेंगे। हम और पार्टियों की तरह लोगों को सब्ज बाग दिखा करके, लोगों के दरमियान जा करके ऐसे बुलंद बांग दावे करके और झूठी आस दिला करके कोई काम नहीं करना चाहते। 5 साल का अरसा गुजरा, हमारे लिए शुरुआत के जो दिन थे बहुत उम्मीद अफजा, बहुत हौसला अफजा थे। पूरे महाराष्ट्र में हमारे इस्तिकबाल की तैयारियां हो रही थी, लेकिन हम समझते थे कि काम बढ़ा लेने से मसले हल नहीं होंगे। जो हम कर सकते हैं हमें वही करना चाहिए, वरना कैसा होता है कि बहुत सारी पार्टियों के पीछे लोग आस और उम्मीद के साथ लगते हैं, लेकिन उनकी उम्मीदें पूरी नहीं होती, तो जितनी तेज़ी के साथ लोग साथ में आते हैं उतनी ही तेज़ी, बल्कि उससे ज़्यादा तेज़ी के साथ उसे छोड़ भी देते हैं। तो हम ऐसा नहीं चाहते थे, इसीलिए हमने मालेगांव से बाहर अभी कोई कदम नहीं रखा। हम अगर अपने मकाम पर कामयाब हो जाते हैं तो उस कामयाबी को ले करके हम लोगों के दरमियान जाएंगे, और मायूसी नहीं है हमें। लोगों ने जिस तरह हमारा साथ दिया है और जिस तरह हम अपने शहर में काम कर रहे हैं, उससे हमें तजुर्बा भी मिल रहा है, रास्ते भी समझ में आ रहे हैं, और दुश्वारियां और रुकावटों का अंदाज़ा भी हो रहा है कि कोई बड़ी सियासी पार्टी नहीं चाहती कि कोई ऐसा यानी सियासी प्लेटफॉर्म वजूद में आए जो मुस्लिम समाज की नुमाइंदगी करे, उनको उनका हक दिलाने के लिए जद्दोजहद और कोशिश करें, और मुसलमान किसी तरह उभर करके सामने आए और उनको उनका हक मिल जाए। कोई सियासी पार्टी इस मामले में हमारे लिए मुखलिस नहीं। जी, मालेगांव की बात करें तो 2 भी सामने आते, एक तो बुनकर और दूसरा बम ब्लास्ट। तो पहले हम बात करते हैं बुनकरों की। बुनकरों को लेकर मालेगांव की क्या समस्या है, बल्कि पूरे महाराष्ट्र राज्य में क्या समस्या है, आप उसको कैसे डील कर रहे हैं? दुख की बात यह है कि महाराष्ट्र में इस सनत से माइनॉरिटीज़ जुड़ी हुई है, बल्कि यूँ कहिए कि इस सनत से हमारा मुसलमान जुड़ा हुआ है, और यही वजह है कि पूरे देश के अंदर आप देखोगे 25 लाख सादा पावर लूम है, उसमें से 12.5 लाख पावर लूम महाराष्ट्र के अंदर, और महाराष्ट्र में भी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी भिवंडी, उसके बाद मालेगांव, यहाँ पर जो है 8 लाख पावर लूम भिवंडी में है, और तकरीबन 2 से 2.5 लाख पावर लूम जो है मालेगांव में है, और फिर कुछ शोलापुर है, वीटा है, इचल करंजी है, उन मकामात पर हैं। तो कहने का मकसद ये है कि इस सनत से, पारचा बाफी से जुड़े हुए जो लोग हैं वो मुसलमान हैं। यही वजह है कि आप देखोगे सादा पावर लूम के लिए सरकार ने कभी किसी तरह की कोई स्कीम, किसी तरह की कोई सहूलत, कोई सब्सिडी नहीं दी है। शुरू से लेकर के आज तक जद्दोजहद की जाती रही है, लेकिन जिन लोगों को भी जो है टेक्सटाइल का मिनिस्टर बनाया जाता रहा, उन्होंने कभी सादा पावर लूम की तरफ जो है नज़र नहीं की। और अभी दुख की बात यह है कि सरकार ने MSC जो बनाया, रेगुलेटरी कमीशन जो बनाया, और बिजली के लिए कंपनी जो उन्होंने बना दी, उस कंपनी को अगर 5,300 करोड़ रुपए का खसारा होता है, तो उस खसारे को वसूल करने के लिए उन्होंने महाराष्ट्र की आवाम के ऊपर ये बोझ डाल दिया। पहला सवाल तो ये है कि अगर आपने कंपनी बनाई है और वो कंपनी बिजली खरीद करके बिजली फरोख्त करती, तो नफा नुकसान की जिम्मेदार वो कंपनी है।
میرا یہ سوال ہے سرکار سے کہ اگر اس کمپنی کو فائدہ ہوتا تو کیا وہ نفع ہم لوگوں کے درمیان تقسیم کیا جاتا؟ جب پیچھے نفع ہوا اور کبھی انہوں نے تقسیم نہیں کیا تو آج خسارہ ہونے کے بعد ان کو مہاراشٹر کی عوام سے وصول کرنے کا بھی کوئی حق نہیں۔ اچھا، انہوں نے بڑا کام یہ کیا کہ اگر 5,300 کروڑ روپیہ وصول کرنے کے لیے انہوں نے شیتکری لوگوں پر صرف 1.5% ڈالا ہے اور 40% سے لے کر کے 60% تک کا بوجھ انہوں نے پاور لوم والوں پر ڈالا ہے۔ یہ کھلا ہوا ظلم اور کھلی ہوئی زیادتی ہے۔ اس کے لیے ہم لوگ پچھلے ہفتہ صدن کے اندر جو ہے مسلسل ہم لوگ جدوجہد اور کوشش کرتے رہے، آواز بلند کرتے رہے، لڑتے رہے، لیکن سرکار کی طرف سے منسٹر نے یہ آشواسن دیا ہے کہ ہم نے اس کے لیے ایک رانے سب کمیٹی بنائی ہے، اس کا احوال آ جانے کے بعد ہم آپ کو انصاف دیں گے اور یہ اضافی بجلی بل جو ہے اس کے تعلق سے کوئی ہم اچھا فیصلہ کریں گے۔ جی، یہ تو بات ہوئی بنکروں کی، جو زخم مالیگاؤں کو دیا ہے سامپردائک شکتیوں نے، لیکن وہ چہرہ جو ہے بہت بعد میں بے نقاب ہوا، تو وہ زخم آج وہاں کے جو یوا ہے، صرف مالیگاؤں کی بات نہیں، مہاراشٹر نہیں بلکہ پورے دیش کی بات، کہ جب بھی کوئی ایسے حادثے ہوتے رہے تو ایک شک کی سوئی ہمیشہ مسلم یواؤں کے اوپر چلتی رہی، لیکن شہید ہیمنت کرکرے کے بعد سے یا مالیگاؤں بلاسٹ کے جو مجرم اجاگر ہوئے اس کے بعد سے جو ہے سوئی دوسری طرف بھی پلٹنے لگی، تو آج کیا مالیگاؤں کی استھتی ہے؟ میں مالیگاؤں کا ایک سپوت ہوں، اس لیے اس درد کو میں محسوس کرتا ہوں۔ مالیگاؤں میں جس وقت میرے گھر کے پڑوس میں ہی یہ بلاسٹ ہوا تھا، جس کی آواز اور جس کے اثرات میرے گھر تک آئے تھے، اس موقع پر ہم لوگوں نے اس بات کو محسوس کیا کہ مرے بھی ہم ہی لوگ، نقصان بھی ہمارا ہی ہوا اور الزام بھی ہم پر ہی لگا، اور ہمارے ہی نوجوان جو گرفتار کیے گئے، جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے ڈالے گئے، اور آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ ایسے لوگوں کو انہوں نے گرفتار کیا تھا جن کی گرفتاری کی وجہ سے 3 نسلوں کے اوپر ان کے اثرات پڑتے ہیں۔ ایک تو جن غریب ماں باپ نے اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے لاکھوں روپیہ خرچ کر کے ان کو تعلیم دلائی تھی، جب وہ بچہ پڑھ لکھ کر کے قابل ہو گیا، آج وہ اپنے پیروں پر کھڑا تھا، برسر روزگار تھا، سماج میں باعزت نگاہوں سے دیکھا جاتا تھا، ایسے شخص کو جب انہوں نے اریسٹ کیا تو ماں باپ کی پوری کمائی بھی کولیپس ہو گئی، اس کا اپنا حال بھی تباہ و برباد ہو گیا، اور اس کے بعد آنے والا اس کا مستقبل یعنی اس کی نسل، اس کی اولاد کے اوپر بھی یہ الزام آیا کہ یہ ایک ایسے شخص کی اولاد ہے جو بم بلاسٹ کا مجرم ہے۔ حالانکہ ملزم ہے لیکن ان کو مجرم بنا کر کے پیش کیا گیا، لیکن کہتے ہیں کہ آج بھی دیش کے اندر، مہاراشٹر کے اندر ایسے لوگ ہیں جو حق کو حق اور ناحق کو ناحق کہتے ہیں۔ اللہ کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، شہید ہیمنت کرکرے نے دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دیا۔ آج بم بلاسٹ کے عنوان سے جو مالیگاؤں کے نوجوان گرفتار تھے، ان ضمانت پر ان کی رہائی ہو چکی ہے، اور NIA نے جو چارج شیٹ داخل کی ہے اس کے پیش نظر ہمیں بہت امید ہے کہ یہ الزام شہید ہیمنت کرکرے نے جس طرح مسلمانوں اور اسلام کی پیشانی سے ہٹایا اور اس طرح بے نقاب ان لوگوں کو کیا جو لوگ ملک کے دشمن تھے، ملک کے امن و امان کے دشمن تھے، اس ملک میں بسنے والوں کے دشمن تھے، یہ چہرے کو بے نقاب کر کے بتا دیا کہ یہ وہ فرقہ پرست طاقتیں ہیں جو دیش کو اور دیش میں بسنے والے لوگوں کو توڑنے کے در پہ۔ 2014 کے چناؤ کو لے کر آپ سیکولر ووٹوں کے بٹوارے کو کس طرح روکیں گے، اور 2 بڑی پارٹیاں ان کو کیا سندیش دیں گے، اس کے ساتھ ساتھ دیش کی جنتا کو کیا سندیش دینا چاہیں گے؟ 2014 کا آنے والا الیکشن آج کچھ ایسے واضح طور پر تو ہم لوگوں کے سامنے نہیں ہے کہ کیا صورتحال بنے گی، لیکن جب سے یہ دیش وجود میں آیا ہے، انگریزوں نے دیش کی آزادی سے پہلے جو طریقہ کار اختیار کیا تھا کہ ڈیوائیڈ اینڈ رول، کہ لڑاؤ اور حکومت کرو، بانٹو اور حکومت کرو، وہی طریقہ آج بڑی بڑی سیاسی پارٹیوں نے بھی اختیار کیا ہے۔ مسلم جو ووٹ ہوتے ہیں، مسلم ووٹوں کا بٹوارہ یہ کئی طرح سے کرتے ہیں۔ ایک تو جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب وارڈ کا بٹوارہ کرتے ہیں تو اس وارڈ کے اندر جو ریکھا وہ قائم کرتے ہیں، جو لکیر وہ کھینچتے ہیں، وہ اس طرح کی ہوتی ہے کہ مسلم ووٹ کا بٹوارہ ہو جائے، کچھ مسلم ووٹ اس طرف ہو جائے، کچھ اس طرف ہو جائے، یعنی ہمارا جو پاور ہے ہمارا، اور ہم جو ہے بیلنسنگ پوزیشن میں جو ہوتے ہیں، اس کو ختم کرنے کے لیے اس طرح پورے دیش کے اندر جو ہے فرقہ پرست طاقتوں کا تو پروگرام ہے ہی، جن کے چہرے
چہرے پر سیکولر ہونے کی، جمہوریت پسند ہونے کا نقاب ہے، وہ لوگ بھی یہی کام کرتے ہیں کہ مسلم ووٹوں کا بٹوارہ کیا جائے اور اپنے اقتدار کے لیے مسلم ووٹوں کو استعمال کیا جائے، اور اقتدار میں آنے کے بعد پھر مسلمانوں کی حیثیت وہ ہوتی ہے جو آپ نے دیکھا ہوگا ٹینس کھیلنے والے کی حیثیت ہوتی ہے کہ پلیئر تو کچھ اور ہوتے ہیں، گراؤنڈ میں کچھ اور لوگ ہوتے ہیں، گیند اگر جو ہے باہر چلی جاتی ہے تو اس کو اٹھا کر لانے کی جو حیثیت اور جو مقام ہوتا ہے وہ آج ہندوستان کی سیاست میں مسلمانوں کا ہے۔ یا یوں کہیے کہ جیسے بارات میں بینڈ باجے والے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ بارات چلتی ہے تو سب سے آگے آگے ہوتے ہیں، لیکن جس وقت وہ بارات کے شامیانے تک پہنچتے ہیں تو ان کو گیٹ کے باہر ہی روک دیا جاتا ہے اور بارات اندر چلی جاتی ہے۔ یہی حال آج سیاسی فیلڈ میں بھی ہے کہ مسلمانوں کو صرف ووٹ لینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور کوشش یہ کی جاتی ہے کہ یہ اس پوزیشن میں نہ رہے کہ اپنی مرضی سے وہ کسی کو اقتدار دلا سکے، اپنی مرضی سے کسی کو اس فیلڈ سے باہر کر سکے۔ یہ ان کی سازش اور پروگرام ہے۔ میں یہ پیغام دینا چاہوں گا مسلمانوں کو کہ فرقہ پرست طاقتوں کی یا جو اپنے آپ کو سیکولر کہتے ہیں، ایسے لوگوں کو سمجھیں اور متحد ہوں، مسلم مسائل اور مسلم ووٹ کی قدر و قیمت کو پہچانیں۔ آج دکھ کی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے مسائل کا بھی ادراک نہیں ہے۔ ہمارے مسائل کیا ہیں ہمارے آنے والی نسلوں اور نوجوانوں کو پتہ نہیں۔ ہم جذبات میں بہہ کر کے کچھ اس طرح کا وقتی فیصلہ کر لیتے ہیں جس سے ہمارا مستقبل تاریک ہو جاتا ہے۔ اس لیے دو باتیں ہمارے آنے والے نوجوان نسلوں کو سامنے رکھنا چاہیے۔ ایک تو مسلم مسائل، ہم کن مسائل سے گھرے ہوئے، ہمارے کیا مسائل ہیں، ان مسائل کو سمجھ کر کے اپنے ووٹ کی قیمت سمجھنا چاہیے کہ ہمارا ووٹ ہی ملک کے اندر کسی کو اقتدار دلا بھی سکتا ہے اور کسی کا جنازہ بھی اٹھا سکتا ہے۔ جی، آپ نے جس طرح بات کی کہ اقتدار دلا سکتا ہے، دلی کو ہم دیکھتے ہیں بہت ہی کرنٹ اس میں کہ دلی میں جو دو بڑی پارٹیوں کو وہاں کے لوگوں نے ریجیکٹ کیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نیا بدلاؤ جو ہے دیش کے اندر آ رہا ہے، اور اگر وہاں سے کیجریوال کی طرف سے اگر آپ کو کوئی آفر آتا ہے تو آپ اس پہ کیا پہل کریں گے، یا ویلفیئر پارٹی کی طرف سے کوئی آفر آتا ہے تو آپ کی کیا پہل ہوگی؟ بات ایسی ہے کہ جیسے کیجریوال صاحب نے جو پروگرام دیش کے سامنے رکھا ہے، پہلے انہیں دلی کے اندر اپنا یہ پروگرام کامیابی سے چلانا چاہیے۔ جیسے ملک کے اندر آج جتنی بھی پارٹیاں ہیں ان پر جو سب سے بڑا الزام ہے وہ مہنگائی کے ساتھ بھرشٹاچاری کا ہے۔ مہنگائی کی مار غریب سمجھتا ہے، جن کی تجوریاں روپے پیسے سے بھری ہوئی ہیں ان کے لیے مہنگائی کوئی مہنگائی نہیں، ان کے پاس تو اتنے پیسے ہیں کہ وہ سوچتے ہیں کہ ہم اس کو کہاں خرچ کریں۔ آج ہزاروں کروڑ روپے کے گھوٹالے ہو رہے ہیں اور لاکھوں کروڑ روپے کے گھوٹالے ہو رہے ہیں۔ اگر یہ ہزاروں اور لاکھوں کروڑ روپے کے گھوٹالے روک دیے جائیں، دیش سے مہنگائی دور ہو جائے گی، دیش پر جو قرضہ ہے وہ قرضہ اتر جائے گا، لیکن اس کی شروعات عملی طور پر کہیں ہونا چاہیے۔ آج ابھی جن ریاستوں کے اندر بڑی پارٹیوں کو لوگوں نے بیک فٹ پہ ڈال دیا ہے، سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان کی عوام متبادل کو تلاش کر رہی، آپشن دیکھ رہی ہے کہ ہمارے پاس کوئی آپشن ہے یا نہیں۔ اب ہمارے آج تک صورتحال یہ رہی کہ ہمارے آگے کھڈا رہا، پیچھے کھائی رہی۔ ہم اگر پیچھے ہٹتے ہیں تو کھائی میں جاتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں تو کھڈے میں جاتے ہیں۔ تو دو بڑی مصیبتوں میں سے ایک چھوٹی مصیبت کو اختیار کرنے پر ہم مجبور ہو جاتے ہیں کہ ہمارا کم سے کم نقصان ہو۔ لیکن اسی کے ساتھ اگر ہمیں کوئی آپشن ملتا ہے، جیسے ابھی جو ہے ہونے والے کچھ 4-5 ریاستوں کے اندر جو اسمبلی انتخابات ہوئے، انہوں نے بتا دیا کہ لوگ متبادل تلاش کر رہے ہیں۔ اگر ان کے سامنے متبادل آتا ہے تو وہ متبادل کو لے کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ایک پیغام ہے، یا یوں کہنا چاہیے کہ یہ ایک ریئیکشن اور رد عمل ہے۔ گورنمنٹ کو خاص طور پر بڑی سیاسی پارٹیوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے، بہت دنوں تک کسی کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ لوگ سمجھنے کے بعد بھی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ آگے بڑھ نہیں پاتے۔ اس لیے جو ہے یہ ایک پیغام ہے اور بڑی حکومتوں کو سمجھ لینا چاہیے، بڑی پارٹیوں کو سمجھ لینا چاہیے۔ اگر انہوں نے اس سے سبق نہیں لیا تو پھر 2014 کا آنے والا الیکشن انہیں بتا دے گا کہ گھر کا راستہ کدھر ہے۔ جی، بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے 1-to-1 اسکوپ سے بات چیت کی۔ پھر کسی سمے آپ سے کسی مدعے پہ بات کریں گے۔ یہ تھے مفتی اسماعیل قاسمی صاحب، مالیگاؤں سے، جو مالیگاؤں میں 3rd محاذ بنا چکے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ابھی MLA کی ذمہ داری نبھا رہے ہیں، بنکروں کے لیے لڑ رہے ہیں، مسلمانوں کے حق کے لیے لڑ رہے ہیں، اور آپ نے دو بڑی پارٹیاں جو دیش کی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کر رہی ہے انہیں بھی اس بات سے آگاہ کیا ہے
کہ آنے والے دن جو ہے ان کے لیے بہتر نہیں ہے. اگر وہ اسی طرح سے چلتے رہے تو دیش کی جنتا جو ہے دیش سے انہیں اکھاڑ پھینکے گی. میں شکیل احمد جہانگیر 120 اسکوپ کے لیے.